मौक़र और मोहतरम उलमाए किराम, सादाते ज़वील एहतराम और दूर नज़दीक से आई हुई अवाम, कुछ कहने सुनने से पहले आइए हम और आप इंतहाई अदब व एहतराम के साथ बारगाह रिसालत में दुरूशी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। उलमाए किराम से स्टेज भरा हुआ है, सबको आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं, इसलिए किसी का तारुफ कराए बगैर बस एक माजून मुरक्कब जैसा शेर इस्तेमाल कर लिया जाए। तस्खीर माह करूं कि आफताब करूं, तस्खीर माह करूं कि आफताब करूं, किसको मैं तर्क करूं और किसका मैं इंतखाब करूं। या आसमान इल्म व अदब के माह नजूम, जिन्होंने राजस्थान के तूल अर्ज में दीन इस्लाम की खिदमात अंजाम दी हैं, कौम व मिल्लत को बुराइयों से बचाकर भलाइयों की तरफ माइल करने के लिए जहद मुसलसल में लगे हुए हैं। इस वक्त हम और आप 15वीं सदी हिजरी और 21वीं सदी ईसवी में सांस ले रहे हैं। अब बहुत लंबा चौड़ा टाइम नहीं है कि आपको खिताबत के जौहर दिखाए जाएं, लेकिन चंद हसास मसाइल पर बात ज़रूरी है। ये 20 मिनट का टाइम है और आप हैं और मैं हूं, ये स्टेज के उलमा हैं। खुतबा मसनूना के बाद मैंने एक बहुत ही मशहूर आयत पढ़ी है, जिसको तकरीबन हर नमाज पढ़ने वाला इंसान याद किए हुए है। दुआ की एक तरगीब और तलकीन कुरान में मौजूद है। रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरती हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। ए अल्लाह, हमें दुनिया में अच्छाई अता फरमा, आखिरत में अच्छाई अता फरमा और जहन्नम की आग से और अजाब से हमें महफूज फरमा। ये इंसान की तमन्ना होती है। तो इस वक्त हम जिन माहौल के अंदर सांस ले रहे हैं और जिन हालात से गुजर रहे हैं, ये फितनों का दौर है। और इस जमाने के बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फितने और आफतें इस तरह उतरेंगी जिस तरह बारिश के कतरात उतरते हैं। सही बुखारी में रवायत मौजूद है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कुर्बे कयामत फितने इतने तेजी के साथ बढ़ेंगे कि इंसान सुबह मुसलमान होगा, सही मुस्लिम की हदीस है, सुबह मुसलमान होगा, शाम को इंसान ईमान से खारिज हो जाएगा। शाम को इंसान मुसलमान होगा, सुबह इंसान ईमान से खारिज हो जाएगा। आज जो हम अपने मुआशरे की तरफ नजर मार के देखते हैं तो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन हम अपनी प्रैक्टिकली जिंदगी जब देखते हैं तो इस्लाम की हलावत और ईमान की रूहानियत से हम बहुत दूर हैं। एक इंसान पूरी दुनिया के अंदर इनकलाब बर्पा कर सकता है अगर उसके अंदर ईमान हो तो। उलमा स्टेज पे बैठे हैं, मुझे ज्यादा तमहीदी खाके की तरफ नहीं जाना है, बस ये बताना चाहता हूं कि कुर्बे कयामत जब हजरत मेहदी का ज़ुहूर होगा और ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा तो तन्हा वो मर्द मुजाहिद ऐसा होगा जो पूरी दुनिया का नक्शा बदल के छोड़ देगा। किस वजह से? आज ये हजारों करोड़ों इंसान हैं, लेकिन कुछ नहीं हो रहा है। उस जमाने के अंदर इमाम मेहदी अकेले पूरी दुनिया का नक्शा बदल के छोड़ेंगे और ईमानदारी ऐसी हो जाएगी कि जमीन से खजाने निकलेंगे, लोग खजानों की तरफ ध्यान नहीं देंगे। ये किस वजह से होगा? ये सिर्फ ईमान की वजह से होगा। जो उलमा से सुना है कि नहर फरात दफीने निकालेगी, सोने के पहाड़ जाहिर होंगे, ये कब होंगे? जब ईमानदारी पैदा हो जाएगी तब।
اور مسلم شریف مفتی نظام صاحب اشرفیہ میں پڑھا رہے تھے تو اس وقت اس کی توضیح کرتے ہوئے فرمایا کہ آج بھی اگر ایمانداری پیدا ہو جائے اور ایمان اگر آج بھی انسان کے پاس کامل ہو تو آج بھی زمین سے دفینے نکل سکتے ہیں اور انسان جس چیز کے ہاتھ لگائے گا وہ چیز سونا بن سکتی ہے. حضرت ابراہیم بن ادھم کی ایک تاریخ کے حوالے سے بات کو قریب کروں میں. حضرت ابراہیم بن ادھم نے حکومت چھوڑی تھی, سلطنت چھوڑ دی, تخت و تاج چھوڑ دیا. جب دریائے دجلہ کنارہ ان کو عبور کرنا تھا تو کشتی والوں نے کرایہ مانگا. جب کرایہ مانگا تو انہوں نے دریائے دجلہ کے کنارے مصلی بچھایا اور نماز پڑھ کے اللہ سے دعا کی کہ اللہ میں نے سب کچھ تیرے رضا کے لیے قربان کر دیا ہے, سب کچھ چھوڑ دیا ہے, آج بھی یہ دنیا والے مجھ سے دنیا مانگ رہے ہیں. تو ان کو اللہ کی طرف سے الہام ہوا کہ تم مٹی کے ہاتھ لگاؤ گے تو تیرے ہاتھ سے مٹی ٹچ ہونے کے بعد سونا بنتی ہوئی نظر آئے گی. حضرت ابراہیم بن ادھم نے دریائے دجلہ کے کنارے مٹی کے ٹکڑوں کو اٹھایا تو وہ سونا بنتی ہوئی نظر آئی اور پکڑاتے گئے, اٹھاتے گئے. آج بھی اگر ایمان ہمارے پاس ہو جائے نا تو کوئی چیز ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. آج ہم اس پریشانی میں مبتلا ہے کہ ہمارے اوپر اٹیک کیوں ہو رہا ہے. آج ہم اس پریشانی میں ہے کہ ہمیں پریشان کیوں کیا جاتا ہے. پریشان اس لیے نہیں کیا جاتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں, پریشان اس لیے کیا جاتا ہے کہ ہم پورے مسلمان ہیں نہیں. قرآن نے کہا تھا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اے ایمان والو اسلام میں پورے طور پر داخل ہو جاؤ. اور آج ہم مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن جب شادیاں ہوتی ہیں نا تو شادیوں میں ایسا نہیں لگتا ہے کہ یہ مسلمانوں کی شادیاں ہیں. حالات ایسے ہیں کہ جن لڑکیوں کو اور جن عورتوں کے بارے میں پیغمبر دو جہاں کا فرمان یہ تھا کہ جب یہ خاتون اپنے گھر کے اندر اگلے کمرے کے اندر آ جا کر کے نماز پڑھتی ہے تو اللہ کے قریب ہوتی ہے, اس کو ہم نے لوگوں کی زینت بنا کے چھوڑ دیا ہے. حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ شادیوں کے اندر یہ عورتیں اور یہ لڑکیاں سج دھج کے اور بناؤ سنگار کر کے اور غیروں کے سامنے جاتی ہیں اور وہاں پہ ریبن کاٹنے کا مسئلہ وہ رسم الگ ہے, جوتا چرانے کا رسم الگ ہے. چوری تو ویسے ہی حرام ہے, جوتا چرا رہی ہے کس لیے؟ 2 روپے مل جائیں گے, پیسے مل جائیں گے. یہ رسمیں ہمارے یہاں. ایک لڑکی جو غیر محرم کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتی, یارو دین کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ کتابیں پڑھ کے دیکھیں, یہاں تک کہا گیا ہے کہ غیر محرم عورت کے ساتھ خلوت حرام ہے. اگر وقت کا حسن بصری ہو اور ادھر رابعہ بصریہ ہو اور دین کی تعلیم کے لیے خلوت ہو رہی ہو تب بھی حرام ہے. یہاں پہ منورنجن کے لیے ایک بہنوئی کے سامنے بہن خلوت نشینی اختیار کر رہی ہے. یہ ہمارے حالات ہیں, صرف آپ کے یہاں نہیں بلکہ پورے ہمارے پورے علاقے کا حال یہی ہے. ہم نے ابھی جینا نہیں سیکھا ہے. کس حالات سے ہم گزر رہے ہیں. ہمارا نوجوان ہے, مجھے وہ حدیث موجم اوسط کی یاد آتی ہے. حضور نے فرمایا کیف بکم اذا طغت نساؤکم وبغت شبابکم بغت نساؤکم وطغت شبابکم, کہ جب اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب تمہاری عورتیں تمہاری باغی ہو جائیں گی. آج کیا حالات ہے. اب میں یہ نہیں پوچھنا چاہتا کہ کتنے لوگ پیڑت ہو کر کے یہاں بیٹھے ہیں, لیکن یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے ضمیر کو دیکھیں آپ کہ کتنے مرد ایسے ہیں جو روزانہ گھر سے نکلتے ہیں تو بیوی کی جھڑکیاں سن کے نکلتے ہیں اور داخل ہوتے ہیں تو بیویوں کی جھڑکیاں سن کے داخل ہوتے ہیں. اپنا جائزہ لیں آپ, کس وجہ سے حالات پیدا ہو رہے ہیں. اپنے من میں ڈوب کے پاجا سراغ زندگی,